السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. اور ان لوگوں نے خفیہ تدبیر چلی اور ہم نے بھی خفیہ تدبیر چلی جس کے انہیں خبر نہیں ہوئی. پھر آپ دیکھیے کہ وہ لوگ جنہوں نے مکر کیا اور چال چلی ان کا انجام کیسا ہوا. ہم نے انہیں ہلاک کر دیا, غارت کر دیا, ان پوری قوم کو غارت کر دیا. یہ سورہ نمل کی 50 اور 51 آیتیں ہیں. سامعین کرام, اس سے پہلے کی گفتگو میں ہم نے سورہ نمل کی تفسیر میں صالح علیہ السلام کا ذکر کیا تھا کہ کس طرح قوم سمود نے خود اپنے نبی کے قتل کا منصوبہ بنایا. اس امت میں کس طرح سے کفار مکہ نے ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بنایا, اور آج بھی اہل حق کو میدان سے غائب کرنے کے کیسے منصوبے بنائے جاتے ہیں. اور اس کا ایک سب سے بڑا جو ہمارا ہتھیار ہونا چاہیے کہ ہم رسولوں کے راستے پر چلیں اور اللہ سے ہمارا تعلق مضبوط رہے اور جو تدبیریں ہیں ان کو اپنائیں. تو اب یہاں اسی کا ذکر ہے کہ وَمَكَرُوا مَكْرًا, کہ کفار نے مکر کیا. ان کا مکر کیا تھا؟ خفیہ پلاننگ کیا, خفیہ تدبیریں کی, اور ہم نے بھی خفیہ تدبیریں کی, لیکن ہماری پلاننگ اور تدبیر کو وہ نہیں جان پائے کہ اللہ کی تدبیر ان سے بہت زیادہ بڑھ کر کے ہے. اس لیے کہ اللہ عظیم ہے, بلند ہے, اس کی قوت بڑی ہے. اور اس کے بعد پھر اللہ نے ان پر عذاب اتارا تو نبی سے کہا کہ فندر, اے میرے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھیے, غور کیجیے, کیونکہ آپ اس امت کے رسول ہیں, ساری دنیا کے رسول ہیں, ساری کائنات کے. تو اب رسول کو جب کوئی بات اللہ کہتا ہے تو اس کے خطاب مخاطب ہم سب لوگ ہوتے ہیں. گویا اللہ رسول کے ذریعے ہم تمام سے کہہ رہا ہے کہ فندر, دیکھو کہ رسولوں کو جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا, رسولوں کے قتل کی پلاننگ کرنے والوں کا انجام کیا ہوا. ہم نے انہیں ہلاک کر دیا, غارت کر دیا, تباہ و برباد کر دیا. اور اس کے بعد ہلاک کیسے کیا قوم صالح کو, قوم سمود کو؟ ہلاکت کی جو شکل تھی کہ ایک بڑی چیخ اٹھی, یعنی ایسی آواز, ایسی چیخ کہ بعض اہل علم نے لکھا کہ لوگوں کے کلیجے کٹ گئے, یعنی جگر اندر ہوتا ہے نا, جگر کٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, ایسی خطرناک چیخ تھی. اور زمین کو جھجھوڑ دیا. اب زمین جھجھوڑ دیا, جگر ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, اور اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے گناہوں کی سزا دی. دمرناہم وقومہم, ان کو اور ان کی قوم کے سارے لوگوں کو, جو پلاننگ کر رہے تھے, جو نہیں کر رہے تھے. اس لیے کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے اس میں سب لوگ پیسے جاتے ہیں. جو بے قصور ہوتے ہیں وہ اپنے نیت کے لحاظ سے اٹھائے جائیں گے, لیکن عذاب میں کوئی بچتا نہیں ہے. اللہ کے عذاب سے بچنے کی ہمیشہ عافیت طلب کرنا چاہیے. اس وقت ہم جس عذاب الہی کا شکار ہیں, ایک کرونا جو وائرس ہے, آج کوئی اس کو کھیل کہہ رہا ہے, کوئی اس سے لڑنے کی بات کر رہا ہے, کوئی مذاق کر رہا ہے. میرے بھائی اور دوستو, اللہ کی تدبیر بڑی خطرناک ہوتی ہے. ہمیشہ ہمیں اللہ سے عافیت طلب کرنی چاہیے. اللہ کی فوج یا لشکر سے ہم نہیں ٹکرا سکتے, ہم نہیں جیت سکتے. ہمیشہ ہمیں اللہ سے عافیت طلب کرنی چاہیے. قوم سمود پر جب عذاب آیا, زمین جھجھوڑ دی گئی, چیخ اٹھی, جگر ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. کہا 3 دن تک اپنے گھروں میں پڑے رہو, اور اس کے بعد ساری کے ساری قوم ہلاک کر دی گئی. آسمان سے بارش برسائی گئی. بارش صرف پانی کی نہیں ہوتی ہے, بارش پتھروں کی بھی بارش ہوتی ہے, یعنی آسمان سے جو کچھ اترے اسے بارش کہا جاتا ہے. آپ دیکھیں کبھی کبھی اولے پڑتے ہیں, اسے بھی کہیں نا کہ بارش ہو رہی ہے, بارش میں اولے پڑے. تو آسمان سے پتھر نازل ہوا, اسے بھی بارش ہی کہا گیا, اور قوم کے لوگوں کو اللہ نے ہلاک و برباد کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے قوم کی سرکشی کی جب سزا دی تو سزا کا ذکر اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کر کے امت محمدیہ کو سبق دیا کہ فندر, ذرا غور کیجئے, دیکھیے, یعنی نگاہ بصیرت سے دیکھیے, انجام کو دیکھیے,
اور امت جان لے کہ رسولوں کے راستے کو چھوڑ کر چلنا، رسولوں کو چیلنج کرنا، رسولوں کو برا بھلا کہنا، رسولوں کو قتل کی پلاننگ کرنا کتنا خطرناک جرم ہے. اور جب عذاب الہی آتا ہے اچھے برے سب پیس دیے جاتے ہیں. ہاں اپنی نیت کے لحاظ سے لوگ اٹھائے جائیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر کیا حدیثوں میں کہ لوگ اپنی نیتوں کے لحاظ سے قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے. بس یہی ہے. اور ایسا کب ہوتا ہے، اس طرح کی ہلاکت میں آدمی کب پڑتا ہے؟ پہلی چیز یا تو علم کی کمی، دوسری چیز علم ہے تو علم کے غرور کا نشہ جیسے کہ شیطان کے راستے پہ چلا گیا، یا تیسری چیز کی عقل کی کمی، حکمت کی کمی. یہ چند چیزیں ہوتی ہیں جو بندے کو ہلاکت کے راستے پہ لے کر کے جاتی ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کی معصیت سے محفوظ رکھے، رسولوں کی قدر کرنے کی، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق بخشے، اور رسولوں کی کو جھٹلانے والوں کا جو انجام تھا اس انجام سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق بخشے. وہ انجام کیا تھا، ان کا نتیجہ کیا ہوا، اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. آگے کی آیتوں میں بتائیں گے انشاءاللہ کہ کس شکل میں پھر اس کے بعد کس پوزیشن میں تھے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.